السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وعليكم وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. سوال یہ ہے کہ نماز کس کے پیچھے نہیں پڑھ سکتے ہیں، جیسے کہ ہو گیا بریلوی، دیوبندی، حنفی، ان مسئلہ کے لوگوں کو کون شرک کرتے ہیں اور کون نہیں کرتے؟ آپ بتا جی جی بتا رہے ہیں یا پوچھ رہے ہیں؟ پوچھ رہے ہیں، مطلب کس کے نہیں پڑھ سکتے ہیں؟ دیکھیے، ہاں، نماز ہر اس آدمی کے پیچھے پڑھ سکتے ہیں جو اسلام کے اندر ہے، جو ابھی کافر نہیں ہوا ہے، اسلام سے خارج نہیں ہوا ہے، اس کے پیچھے نماز آپ کی جائز ہے، نماز صحیح ہو جائے گی. صلوا خلف کل بر و فاجر، ہر نیک آدمی اور فاجر آدمی کے پیچھے نماز پڑھو. بہتر یہ ہے کہ آپ اچھے امام کا انتخاب کرو، نیک صالح متبع سنت امام کا انتخاب کرو، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر کوئی آدمی نیک اور صالح نہیں ہے یا بدعت کرتا ہے، بعض شرکی اعمال میں ملوث ہے، تو اس کے پیچھے آپ کی نماز صحیح نہیں ہوگی. نماز صحیح ہوگی اور اس وقت تک صحیح ہوگی جب تک اس آدمی کے کافر ہو جانے کا فتویٰ صادر نہ کر دیں علماء. جیسے کہ بریلوی ہو گیا ہے، یہ لوگ تو شرک عمل کرتے ہیں. اصولی بات شیخ نے آپ کو بتا دی ہے، ایک اصولی بات آپ کو بتا دی گئی ہے فہیم بھائی، آپ اسی کے تحت فیصلہ کر لیں. دیکھیے فہیم بھائی، یہ بریلوی ہوں، میں اور بھی واضح کر دیتا ہوں، آپ اور واضح سننا چاہتے ہیں. بریلوی ہوں یا دیوبندی ہوں یا بہت سارے فرقوں کے، ہمارا یہ منہج نہیں ہے، اہل حدیثوں کا، سلفیوں کا یہ منہج نہیں ہے کہ ہم تکفیر معین کرتے پھریں کسی کی بھی. یہ کام کبار علماء کا ہے، تکفیر مطلق الگ مسئلہ ہے. ہم یہ کہیں گے کہ فلاں کام جس نے کیا اس نے شرک کیا، فلاں کام جس نے کیا اس نے کفر کیا، لیکن جب کسی خاص پارٹیکولر کسی آدمی کی تکفیر کا مسئلہ ہوگا تو اس کے کچھ شروط اور ضوابط ہیں، اس کے کچھ موانع ہیں. شروط کا پایا جانا ضروری ہے، ضوابط کا اور موانع کا نہ پایا جانا ضروری ہے. اس کا پروسیس ہے جو کبار علماء اس کی تحقیق کریں گے، اس کے بعد پھر اس پر فتویٰ جب صادر کر دیں گے کہ ہاں یہ شخص کافر ہو گیا، تب ہم اس کے کافر ہونے کا عقیدہ رکھیں گے. تو تکفیر معین کے لیے ہمارے یہاں بہت سخت شروط ہیں. تکفیر معین کرتے ہیں ہم، ایسا نہیں کہ اس کے قائل نہیں، ہم تکفیر معین کرتے ہیں لیکن اس کے شروط اور ضوابط کے ساتھ. تو لہٰذا اگر کسی بریلوی یا دیوبندی کے بارے میں آپ یہ کہتے ہو کہ اس کے پیچھے نماز صحیح نہیں ہے، اس کا سیدھا مطلب یہ ہوا کہ آپ یہ کہہ رہے ہو کہ وہ کافر ہے، اور ایسا کہنا آپ کا صحیح نہیں ہے. تو نماز آپ کی صحیح ہو جائے گی اس وقت تک جب تک آپ اس کے مسلمان ہونے کا عقیدہ رکھتے ہو. اور ہم سلفیوں کا یہ منہج نہیں ہے کہ ہم تکفیر معین بغیر کسی تحقیق کے اور بغیر شروط و ضوابط کو جانے ہوئے کر دیں.